ब्रिगेडियर साहब, आपकी जानिब पहले हम आएंगे। सर ये बताइए कि पाकिस्तान की इस कामयाबी को दुनिया किस तरह से देख रही है, इसका पूरी दुनिया पे क्या इम्पैक्ट है, ख़ास तौर पर अगर देखा जाए इस खित्ते के ममालिक पर इसका क्या असर पड़ा है, और अगर ये भी आप साथ बता दें कि मुस्लिम उम्मा पाकिस्तान की इस कामयाबी को किस तरह से सेलिब्रेट कर रही है। जी बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान की कामयाबी को दुनिया बड़ा पॉजिटिवली देख ली है, और मैं कहता हूँ हमारे लिए एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। इसकी टाइमिंग बड़ी अच्छी है। इस वक्त ओवरऑल मुस्लिम उम्मा में आपने देखा होगा एक थोड़ी सी डीमोटिवेशन की सी फिजा है, खास तौर पे ये गजा का जो 2 साल से गजा में हो रहा है और दुनिया बेहिस है, दुनिया बोलती नहीं है। 70,000 के करीब मासूम फलस्तीनी अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। पूरे का पूरा एक शहर मलिया मेट कर दिया गया है। इसके अलावा भी इतनी कोहियन नजर नहीं आती इस्लामिक वर्ल्ड में। इसराइल दिन ब दिन बिफरता चला जा रहा है, और हिंदुस्तान का तो सबको पता है। और हिंदुस्तान भी हर आए दिन, चाहे वो खेल का मैदान हो, सकाफत का मैदान हो, बाहमी तजारत के ताल्लुकात हो, कोई भी जगह हो, किसी फोरम के ऊपर भी पाकिस्तान इंडिया का आमना सामना हो तो इनका रवैया पाकिस्तान की तरफ जारहाना, नफरत अमेज और बिल्कुल आप उसको कह सकते हैं सही दुश्मनी वाला माहौल इन्होंने पैदा किया हुआ था। पाकिस्तान ने कभी इस इश्तियाल का जवाब नहीं चूंकि दिया। हम अमन शांत रिस्पॉन्सिबल स्टेट है। तो ये जो कामयाबी जिसकी आप बात कर रहे हैं, इनको समझ नहीं है कि इनके साथ हुआ क्या। ये कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि पाकिस्तान इतना भरपूर तरीके से इनके ऊपर जवाबी कार्रवाई करेगा। इन्होंने पहले हमारे मासूम लोग शहीद कर दिए, फिर ये ड्रोन्स बेचते रहे पूरे 2 दिन, फिर उसके बाद जब इन्होंने हमारे मेन ऑपरेशन बेस को टारगेट किया तो आई थिंक दैट वाज द रेड लाइन। हम ऑलरेडी इंतजार में थे। फिर हमने जिस तरीके से इनको भरपूर जवाब दिया, इनको संभलने का मौका नहीं मिला। आज देखें इनकी फौज के पुराने अफसर, इनके ब्यूरोक्रेट, इनके सियासतदान, हर कोई ये मान रहा है कि पाकिस्तान की फौज महारत के लिहाज से हिंदुस्तान से बहुत बेहतर है, बिलखुसूस एयरफोर्स। बल्कि उनका एक जर्नैल तो यहाँ तक कह गया कि चीनी साजो सामान को शायद चीनी इतने अच्छे से इस्तेमाल ना कर सके जिस तरीके से पाकिस्तानियों ने किया। और इनको जोम था अपने राफील के ऊपर, अपने जदीद साजो सामान के ऊपर। हमने ये भी साबित कर दिया अल्लाह के फजल करम से कि असला बारूद साजो सामान मैटर नहीं करता, आपकी प्रोफेशनलिज्म मैटर करता है, जो बंदा उसको यूज कर रहा है। तो ऑल सेड एंड डन आई थिंक इतना सिंक्रोनाइज एक क्लासिक एयर एंड ग्राउंड ऑपरेशन था पाकिस्तान की मुसल्लह फौज का कि इनको अभी आइंदा कुछ ये बाज तो नहीं आ सकते, ये बाज कभी भी नहीं आ सकते, बिलखसूस जब तक मूडी है, क्योंकि इनकी ज़हनियत वही है। लेकिन अभी ये सोचेंगे 10 दफा कि हमने क्या करना है। इन्होंने हमारी छोटी सी कैपेबिलिटी देखी है, और ये फर्स्ट टाइम हमारी जिंदगी में है, हमने अपनी हिस्ट्री में देखा है कि पाकिस्तान एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से अभी किसी से नेगोशिएट करेगा। हम सालिसी के लिए नहीं गए, हमें सिर्फ सालिसी की पेशकश की गई, जो हमने ओवरऑल खित्ते के लार्जर इंटरेस्ट में इसलिए मान ली कि हमने अपने एम्स एंड ऑब्जेक्टिव जो इमीडिएट एम्स हमने अचीव कर लिए, और इनके ऊपर धाक बैठ गई। देखें भी 4 दिन हो गए, उनको समझ नहीं आ रही आज इतनी उसकी कौम इतनी गम गुस्से में मोदी के लिए ये बिल्कुल एक डेड ट्रैप। और अब देखिएगा ये उसकी सियासत का भी इसी के ऊपर खात्मा होगा, ये जो हर दूसरे दिन पूरी दुनिया में और हिंदुस्तान में। यकीनन बाबर साहब, ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी फतह है, और मोदी जो है नाकाम हुआ है हर साजिश में, और बड़ी भारत बढ़ के मारा था, भारत का जो गुरूर है वो खाक में मिल चुका है। बाबर अमीन साहब, आपकी जानिब आऊंगी। जैसे कि हम देख भी रहे हैं कि पाकिस्तान की हर महाज पर फतह हुई है, चाहे वो हम आलमी सतह पर कहें या मीडिया के लिहाज से कहें, हर फोरम पर जो है पाकिस्तान की तारीफें हो रही हैं। वहीं हम भारत को देख रहे हैं, भारत का बयानिया बहुत बुरी तरह से पिट चुका है। कितनी बड़ी हार है भारत की सिफारती सतह पर, डिप्लोमेटिकली आप देखें और पॉलिटिकली देखें, इंडिया कितना मायूसी का शिकार हो चुका है। जी बहुत शुक्रिया सबसे पहले मुझे प्रोग्राम में मदऊ करने के लिए। यकीनन ये हिंदुस्तान की बहुत बड़ी शिकस्त है, डिप्लोमेटिकली भी, स्ट्रेटजिकली भी और मिलिटरीली भी, क्योंकि कुछ इम्पोर्टेंट जो इससे टेक अवेज हैं मैं उनके बारे में पहले कुछ अर्ज करना चाहूँगा। सबसे पहले तो चीज़ ये है कि जो डेटरेंस है वो हमारी कंफर्म हुई है। कभी भी हमें खुद डाउट नहीं था, लेकिन हिंदुस्तान अपने प्रोपेगेंडे के जरिए ये फैला रहा था बात कि भाई भले इनके पास एटम बम है या कुछ है, लेकिन हम जब चाहें इनको वॉक ओवर कर सकते हैं, और जो है इनकी कोई हैसियत नहीं है। तो दूसरा ये कि एक आम तासर पाया जाता था बाकी दुनिया में भी हिंदुस्तान के प्रोपेगेंडे की वजह से कि हमारी कन्वेंशनल वॉर में हिंदुस्तान के साथ कोई पैरिटी नहीं, हम जो है वो उनसे आउट क्लास हो गए हैं, कि वो बड़ा मुल्क है, उनकी फौज भी बड़ी है, उनका डिफेंस बजट जो है वो बहुत बड़ा है, वो दुनिया का सबसे बड़ा डिफेंस इक्विपमेंट का इंपोर्टर बन गया है।
تو اس لیے ایسی صورتحال میں پاکستان ڈزنٹ اسٹینڈ اے چانس. تو اسی لیے وہ زیادہ جو ہے وہ بڑھ بڑھ کے جو ہے وہ آگے آ رہے تھے کہ ہم جو ہے نا ماریں گے، لڑیں گے، یہ کریں گے، بدلا لیں گے. تو وہ کنوینشنل پیرٹی جو ہے وہ اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ اس لحاظ سے کہ مطلب ہم جو مختصر سی تقریباً 3 روز کی جنگ تھی اس میں ہم فاتح کے طور پہ ابھرے، جو ساری دنیا ریکگنائز کر رہی ہے. سوائے ہندوستان جو ہے سیلف ڈینائل میں ہے آفیشیلی، اور ان کے جو آر ایس ایس اور ہندوتوا کے جو فالوورز ہیں وہ اس چیز کو نہیں مان رہے. لیکن ہندوستان میں بھی جو نیشنل وائسز ہیں وہ اس کو مان رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں ہم جو ہے وہ مقصد اپنے اچیو نہ کر سکے، بلکہ ہمارا لاس زیادہ ہوا ہے بنسبت جو ہے پاکستان کے. تو کنوینشنل اس میں اب یہ ان کی میتھ ٹوٹ گئی ہے کہ اگر یہ ہمیں جو ہے صرف نیوکلیر ویپن سے ڈراتے ہیں اس لیے ہم پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، ورنہ تو ہم ان کو تہس نہس کر دیں. تو یہ اب ان کو سمجھ آ گئی کہ کنوینشنل پہ بھی جو ہے ہم نے پیرٹی ضرور اسٹیبلش کر لی ہے. وہ آپ اس طرح کو سوچیں گے کئی دفعہ کچھ ایڈونچرزم کرنے کے لیے. اچھا، بالکل دوسرا جی جی جو ہے ہندوستان کے ایک اور خواہش تھی کہ جی وہ یہ بات کرتے تھے کہ جی ہم ایک ہائر پیڈسٹل پہ آ گئے ہیں، علاقے کا جو ہے ہم نیٹ سیکورٹی پرووائڈر بھی ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری ایک ڈفرینٹ لیگ ہے ڈیفنس کے لحاظ سے، پولیٹیکل اور اکنامک لحاظ سے. اس لیے ہمیں جو ہے وہ P5 یعنی پرماننٹ ممبر آف سیکورٹی کاؤنسل بنایا جائے. تو وہ بھی اب ان کی خواہش جو ہے نا، جیسے پہلے پائپ ڈریم تھی اب بھی وہ پائپ ڈریم ہی ہے، اور رات کے وہ اس کا اسٹیٹس کنفرم ہو گیا ہے. تو پاکستان نے جو ہے افیکٹولی ڈومینیٹ کیا ہے ایئر، لینڈ اور نیول ڈومینز میں. اب آپ کہیں کہ نیول میں کیسے، وہاں تو کچھ ہوا نہیں، لیکن اس میں ایک امپورٹنٹ چیزیں ہیں کہ وہاں ڈر کے مارے انہوں نے آگے ہی نہیں بڑھے. جو ایک شروع میں جب وار شروع ہونے سے پہلے انہوں نے بڑے فین فیئر کے ساتھ اپنا وکرم ایئر کرافٹ کیریئر کہا تھا جی ہم نے وہاں چلا دیا، لیکن وہ بھی امریکہ کے جو ہے 7ویں بحری بیڑے تک کی طرح پاکستان کی بندرگاہ تک نہیں آ سکا، اور نہ ہی وہ کوئی بلاکٹ کر سکا، کیونکہ پاکستان نے فوراً ایڈوانس فارمیشن نیول کی لائی اور وہ واپس بھاگ کے جو ہے بمبئی چلا گیا، اور اس کے بعد وہ بالکل ہی ساؤتھ انڈیا کی سائڈ پہ اس کو لے گئے. تو اس لحاظ سے نیول ڈومین میں بھی ہماری ڈومینیشن رہی ہے، اور نیول بہت ویجیلنٹ رہے ہیں بابر نیوی صاحب، والے. یقیناً تو ہماری جہاں ہر ایئر جگہ فورس پر کا ڈومیننس رہی ہے، ہم فتح یاب بھی ہوئے ہیں. آپ کی جانب دوبارہ آئیں گے. رانا مبشر صاحب، آپ کی جانب آتے ہیں. آپ نے 3 سے جلدی سے 4 دن. ایک دو جی ہی باتیں صرف ایک کرنا چاہ رہا ہوں جی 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 کہ ایک تو یہ کہ کشمیر ایشو دوبارہ فرنٹ لائم لائٹ میں آ گیا، اور پھر جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے میڈیشن کی آفر کی ہے وہ ایک الگ بذات خود ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے، جس سے جو ہے انڈیا کا یہ بیانیہ کہ یہ 2 طرفہ معاملہ ہے، اس میں تیسرے کی کوئی گنجائش نہیں. تو دوسرا یہ سیز فائر جو ہوئی ہے اس میں بھی تیسرے فریق کا جو ہے وہ امپورٹنس ہے وہ بہت کھل کے سامنے آئی ہے. اور یہ آج تک کبھی ہندوستان پاکستان کا کوئی معاملہ جو ہے وہ بائیلیٹرلی سالو نہیں ہو سکا. تو یہ اس چیز کی بھی وہ امپورٹنس ہے جس کو ہمیں جی جو ہے کشمیر کا جو ہے وہ دوبارہ سے جو ہے گلوبل میپ میں ایک کنٹیشس ایشو کے طور پہ سامنے آ گیا. جیسے کہ اب رابطہ بھی ہو گیا ہے اور پاکستان اور بھارت کے DGMOs کے درمیان اب بات چیت بھی شروع ہو چکی ہے. کیا ایکسپیکٹ کرنا چاہیے، اور جو ہمارے آبجیکٹیوز ہیں آپ کو لگتا ہے اچیو ہو پائیں گے؟ کیونکہ اب ثالثی کا کردار تو ڈونلڈ ٹرمپ ادا کر رہے ہیں، اور وہ مسئلہ کشمیر کو جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ہم لے کر چلیں گے اور اس مسئلے کا حل نکالیں گے، آپ کو لگتا ہے کہ دیر پا حل نکل سکے گا اس کا؟ جی دیکھیں، ہندوستان جو ہے وہ مسلسل ڈینائل میں ہے، اور سب سے پہلے تو انہوں نے یہ موقف اختیار کیا کہ جی ہم نے تو ایون نیوٹرل وینیو پہ کسی ملاقات پہ ایگری نہیں کیا، جو کہ حالانکہ مارکو روبیو جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے امریکہ کے، انہوں نے خود یہ اس بات کی یقین دہانی کرائی تھی کہ جو زنڈس واٹر ٹریٹی ہے، ٹیررزم ہے، کیونکہ پاکستان بھی جو ہے وہ بلوچستان اور KP وغیرہ میں اور تحریک طالبان کے ذریعے اور بلوچستان لبریشن فرنٹ وغیرہ جیسی آرگنائزیشنوں کے ذریعے پاکستان میں دہشت گردی کرا رہے ہیں. تو یہ ہمارا بھی ایک بڑا کنسرن ہے اس معاملے میں. تو ان ساری چیزوں پہ بات آپ نیوٹرل وینیو پہ کر لیجیے گا، کیونکہ اگر سیز فائر کو اگر ہم پہلے مذاکرات کو پہلے شرط رکھ دیں گے تو پھر بڑی لمبی ہو جائے گی بات، اور پھر ہو سکتا ہے اس میں ہاسٹیلٹیز میں ایسا کوئی موڑ آ جائے کہ پیچھے آنے کا موقع نہ ہو. تو اس وجہ سے پھر پاکستان نے ایگری کر لیا جب انہوں نے ایشورنس دی کہ نیوٹرل وینیو پہ بات چیت جو ہے آپ کی ہوگی، اور یہ مسائل جو آپ کے ہیں آپ ٹیک اپ کر لیجیے گا.
تو لیکن اب وہاں اس کے بعد انہوں نے پہلے تو یہ کہا، ان کی منسٹری آف انفارمیشن نے یہ پریس ریلیز جاری کی کہ جی ہم نے ایسی کوئی ایشورنس نہیں دی کہ ہم جو ہے وہ کسی نیوٹرل وینیو پہ کریں گے، بات چیت کوئی نہیں ہوگی، بس صرف جو ہے ڈی جی ایم او کے لیول پہ جو ہے وہ آن دا گراؤنڈ سچویشن جو جس میں دونوں طرف سے آرم فورسز انگیجڈ ہیں اس کے بارے میں ہی بس بات چیت کریں گے. تو یہ تو ایک پہلا ان کا انحراف ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ امریکہ جو کہ بیچ میں ثالثی کا کردار جس نے ادا کیا، اور پھر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سب سے پہلے یہ ٹویٹ کی، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ جنگ بندی کا اعلان ان کی طرف سے ہوا، کہ وہ میڈیشن انہی کی طرف سے ہی تھی جس وجہ سے یہ ہوا. اور پھر یہ بات بھی مسلم ہے کہ ہندوستان نے پاکستان کے جو جوابی حملے تابڑتوڑ حملوں کی وجہ سے جو ان کو نقصان ہوا، اس کی وجہ سے انہوں نے امریکہ کو اپروچ کیا اور کہا کہ یہ جو ہے سیز فائر کرا دیں. اور یہ بھی نہیں، اب پھر وہ اس چیزوں سے مقرر کہہ رہے جی پاکستان نے پہل کی تھی سیز فائر کے لیے. جی. لیکن میں اس میں آپ کو یاد دہانی کراؤں کہ ایکچولی جو ان کے جو آرم فورسز کے دو انہوں نے ڈیزگنیٹ کیے ہیں جی لیڈیز، وہ ان کے صوفیہ طرف سے قریشی پریس جی بریفنگ دیتی ہیں، ان جی میں سے جو